السلام عليكم بدر خير. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک کی طرف کی جالیاں اور پورشن ایک دفعہ کا ذکر ہے. ایک شخص حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کرتا تھا. اس کو ایک بار موقع ملا کہ وہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی طرف بیٹھا. اس سے پہلے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کی طرف رضا ریاض مجنہ میں بیٹھ چکا تھا. جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی طرف اللہ نے اس کو بیٹھنے کا موقع دیا تو یہاں کی کیفیت یہ کچھ اور تھی. لائف کی بیسٹ بیسٹ فٹ مومنٹس میں تھی. لائف کی بیسٹ فٹ مومنٹس میں سے جو اویلیبل مومنٹس ہیں. اس فزیکل دنیا کی بیسٹ فٹ مومنٹس. اور جب اس نے تھوڑا غور کیا تو ٹائم سپیڈ سے آگے کی طرف بڑھا. حالانکہ ایسے موقع پر ٹائم رک سا جاتا ہے لیکن اس معاملے میں ٹائم سپیڈ سے آگے بڑھا. اور اس نے دیکھا یہ جو بیسٹ فٹ مومنٹس ہیں وہ کہیں اور کی تھی, کسی اور دنیا کی جو اس سے بہت الگ, جہاں پہ وہ ٹائم کے آگے بڑھنے سے پہنچا تھا وہاں ٹائم یہ والا نہیں تھا, وہاں کچھ اور ہی تھا. وہاں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت تھی. اور وہ جس چیز کو محسوس کر رہا تھا وہ بھی کچھ اس دنیا کی نہیں لگ رہی تھی. لیکن جب وہ واپس پلٹا تو اس کی فزیکل آنکھیں اور فزیکل سینسز اس دنیا کو ہی محسوس کر رہے تھے, لیکن جس چیز کو وہ
अंदर से देख रहा था वो कमी और की थी। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक से पीछे की जगह है। यहाँ कुछ और ही चीज़ है, कुछ और ही दुनिया है।